أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم صدق الله العظيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي آمين يا رب العالمين ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام بصیرت القرآن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں الحمدللہ آج پروگرام نمبر 1085 آپ کی خدمت پیش کر رہے ہیں انشاءاللہ آج مطالعہ کریں گے سورہ عبس کی آیات 24-32 کا انہی آیات کی تلاوت کے ذریعے حسب معمول قاری سلمان صاحب نے پروگرام کا باقاعدہ آغاز فرما دیا اور ہمیشہ کی طرح آج بھی ہمارے ساتھ ہمارے نوجوان ساری اسٹوڈیوز میں موجود ہیں آئیے خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں شریک کرتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خیریت سے بیٹا آپ لوگ ماشاء اللہ جی ناظرین کرام سب سے پہلے ہم سب کی ترغیب تشویق اور یاد دہانی کے لیے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک مبارک فرمان پیش خدمت ہے آئیے قرآن سیکھیں فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس نے قرآن کریم کی طرف دعوت دی اسے سیدھے راستے کی طرف ہدایت دے دی گئی یہ جامع ترمذی شریف کی روایت ہے اس روایت کو ہم نے کئی مرتبہ سمجھا ہے بار بار دہرانے کا مقصد یہ ہے کہ یاد دہانی بھی ہو اور ہم عمل بھی کر رہے ہوں جو قرآن کریم کی طرف دعوت دینے والا بن جائے اس کی ہدایت تو گارنٹیڈ ہو گئی لوگ سنے نہ سنے ہمیں دین کی دعوت قرآن کریم کی دعوت پیش کرنے کے فرض کو ادا کرنا ہے لوگ آئیں نہ آئیں مانے نہ مانے سنے نہ مانے سنے نہ سنے یہ ہمارا اختیار ہی نہیں ہے سنوانے کا اختیار اللہ کے پاس منوا لیا جانا اختیار اللہ کے پاس ہدایت دیا جانا اللہ کے پاس اختیار ہے ہم اپنا فرض پورا کریں اللہ کے رسول فرمارے کہ جو قرآن کریم کی طرف دعوت دے اسے سیدھے راستے کی ہدایت دے دی جائے گی گویا کہ ہماری ہدایت تو گارنٹیڈ ہو جائے گی اللہ کی طرف سے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو مزید سیکھنے سمجھنے عمل کرنے اور دوسروں کو اس کی دعوت دینے کی توفیق عطا فرمائے اس کے بعد چلتے ہیں آج کی زیر مطالعہ آیات کے ترجمے کی طرف سورہ عبس کی آیات 24-32 کا مفہوم اور ترجمہ پس چاہیے کہ دیکھے انسان اپنے کھانے کی طرف بے شک ہم نے خوب پانی برسایا پھر ہم نے زمین کو چیر کر پھاڑا پھر ہم نے اس میں اگایا اناج اور انگور اور ترکاری اور زیتون اور کھجور اور گھنے باغات اور پھل اور چارہ فائدے کا سامان ہے تمہارے لیے اور تمہارے چوپایوں کے لیے یہ سورہ عبس کی آیات 24-32 اور اس کے بعد چلتے ہیں ربط آیات کی طرف یعنی گزشتہ آیت اور آج کی زیر مطالعہ آیات کا باہمی تعلق ماشاءاللہ ربط آیات کے حوالے سے پہلا نقطہ گزشتہ آیات میں انسان کو اپنی پیدائش اور زندگی کی تعبیرات پر غور کرنے کی نصیحت کی گئی تھی ایک قطرے سے پیدائش کا معاملہ پھر اس کو موت دے دیا جانا اس کو قبر میں رکھ دیا جانا پھر وہ دوبارہ کھڑا کیا جائے گا ان سارے پہلوؤں پر غور و فکر کی دعوت دی گئی تھی اب انسان کی زندگی اور بقا کے لیے مہیا کیے جانے والے انعامات کا ذکر ہے یعنی اللہ تعالیٰ نے بندے کو پیدا کیا چھوڑ نہیں دیا کائنات سجائی پہلے ہے اور حضرت انسان کو زمین پر بعد میں بھیجا گیا تو بندے کو پیدا بھی کیا اور اس کی زندگی گزارنے کے لیے زمین کو موزوں یعنی فیزبل بھی بنایا اور اس میں وسائل بھی رکھ دیے اور بے شمار نعمتیں بھی رکھ دیں ہاں
ایک الگ نقطہ بحث کا ہے کہ ظالم لوگ وسائل پر قابض ہو جاتے ہیں تو اس ظلم کے خاتمے اور ظالمانہ نظام کو ختم کرنے کی بات کرنی چاہیے، ورنہ اللہ کی نعمتوں میں، اللہ کے عطا کردہ وسائل میں کوئی کمی نہیں ہے۔ اس کے بعد چلتے ہیں تعارف کی طرف، جو باتیں تفصیل سے تشریح میں ہم آپ کی خدمت پیش کرتے ہیں ان کا ایک خاکہ یا آؤٹ لائن پہلے پیش کی جاتی ہے تاکہ ذہن میں ایک بات آ جائے، سامنے ایک بات آ جائے کہ کن امور پر انشاءاللہ کلام ہوگا۔ تعارف کے حوالے سے پہلا نقطہ اسکرین پر لہذا فرمائیے گا، انسان کو غذا کی فراہمی پر غور و فکر کی دعوت، جو کچھ بندہ کھاتا ہے پیتا ہے اس پر غور و فکر کی دعوت دی جا رہی ہے۔ اگلا نقطہ، اللہ تعالیٰ نے زمین سے اناج اور طرح طرح کے پھل اگائے، کتنا کھاتے ہیں مگر کبھی غور کرتے ہیں؟ توجہ طلب بات ہے، سوالیہ نشان ہے، اور اللہ اپنے کلام عظیم میں اس کی توجہ ہمیں دلا رہا ہے۔ اگلا نقطہ تعارف کے ذیل میں، اللہ تعالیٰ کی تمام نعمتیں انسان اور اس کے مویشیوں کے لیے ہیں، سب کچھ اللہ نے بندوں کے لیے بنایا اور بندے کو اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ یہ بات بھی ہم پڑھ کر آ چکے، سورہ زاریات کی آیت نمبر 56 میں 27 پارے کے شروع میں ذکر آتا ہے کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے تمام جنات اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ اس کے بعد چلتے ہیں آیات کے تجزیے کی طرف، یعنی ہر آیت میں آنے والا موضوع یا ٹاپک، ماشاءاللہ ہر آیت میں آنے والا موضوع یا ٹاپک زیر گفتگو آتا ہے۔ سورہ عبس کی آیات 24-32 کا تجزیہ، سب سے پہلے سورہ عبس کی آیت نمبر 24، انسان کو اس کی غذا کی فراہمی پر غور کرنے کی دعوت۔ اگلا نقطہ آیت نمبر 25، اللہ تعالی نے بارش برسائی۔ اگلا بیان آیت نمبر 26-27، پھر زمین سے اناج اگایا۔ اگلا نقطہ آیت نمبر 28، انگور اور سبزیاں، یہ بھی اللہ نے اگائیں جی۔ اگلا نقطہ آیت نمبر 29، زیتون اور کھجور، یہ بھی اللہ ہی عطا فرماتا ہے۔ پھر آیت نمبر 30، گھنے باغات، ان کو بھی اگانے والا کون؟ اللہ سبحانہ وتعالی۔ پھر آیت نمبر 31، اور پھل اور چارہ اگایا اللہ سبحانہ وتعالی نے۔ یہ ساری نعمتوں کا ذکر کرنے کے بعد اگلی آیت، آیت نمبر 32، اللہ تعالی کی عطا کردہ نعمت انسان اور چوپایوں کی ضرورتیں پوری کر رہی ہیں، ان سب پر غور کرو، دینے والا کون؟ اللہ سبحانہ وتعالی، پیدا کرنے والا کون؟ اللہ، کھلانے پلانے والا کون؟ اللہ، تو موت دینے والا بھی کون؟ اللہ، اور دوبارہ زندہ کرنے والا بھی کون؟ اللہ۔ یہ ہے پس منظر جس میں سارا کلام ہمارے سامنے آ رہا ہے۔ الحمدللہ ناظرین کرام، آج کی زیر مطالعہ آیات کا مفہوم و ترجمہ، ربط آیات، تعارف اور تجزیے کا بیان ہوا مکمل۔ اب وقت ہے آیات کی تشریح کا مطالعہ شروع کریں گے۔ سورہ عبس کی آیت نمبر 24 سے اس مقام پر قرآن کریم میں ارشاد ہوا، فَلْيَنظُرِ الْإِنسَانُ إِلَىٰ طَعَامِهِ، آیت نمبر 24، اس کا مفہوم اور ترجمہ، بس چاہیے کہ دیکھے انسان اپنے کھانے کی طرف۔ یہ آیت نمبر 24 کا ہوا ترجمہ۔ تشریح کے حوالے سے پہلا نقطہ، اگر انسان اپنی تخلیق پر غور کرنے کو تیار نہیں تو اپنی غذا پر غور کرے۔ اگر اپنے آپ پر، اپنے وجود پر غور و فکر نہیں کر رہا تو اللہ کہتا ہے اپنی غذا پر غور و فکر تو کر لے۔ یعنی بہت سے ناشکروں کا خیال ہے، ہم خود بخود پیدا ہو گئے، خود بخود چل رہے ہیں، عجیب بات ہے۔ یہ ماننے کو تیار نہیں ہے کہ یہ کپ خود بخود بن گیا، یہ ماننے کو تیار نہیں ہے کہ یہ گلاس جو ہے وہ خود بخود بن گیا، یہ ماننے کو تیار نہیں ہے کہ یہ ٹیبل خود بخود بن گئی، یہ ماننے کو تیار نہیں کہ اسمارٹ فون ہے میرے پاس بھی، ٹھیک ہے، خود بخود بن گیا۔ آگے سے کہتا ہے کہ ہم خود بخود بن گئے، بے وقوفی کی بات ہے۔ لیکن اللہ سمجھا رہا ہے، اپنی غور، اپنی تخلیق پہ تو غور و فکر کر لو، پچھلی آیات میں آیا، اب جو تم محتاج ہو، تمہاری بے بسی کو دیکھو، تم کھانے کے محتاج، تم پینے کے محتاج، اپنی اوقات کو تو دیکھو، چلو اپنی غذا پہ غور و فکر تو کرو، اس کی دعوت دی جا رہی ہے۔ اگلا نقطہ اس آیت کی تشریح میں، کہ زمین سے پیدا کی جانے والی غذا اسے کیسے فراہم ہوتی ہے۔ کتنے آرام سے آرڈر پلیس کر دیتے ہیں نا آن لائن، اب میں کسی پرووائڈ کرنے والے کا نام تو نہیں لوں گا، خامخا کی مارکیٹنگ ہو جائے گی، ہاں جی، آرام سے بیٹھ کے مرغیاں، بریانیاں اور قورمے اور پتہ نہیں کیا کچھ ماشاءاللہ کھا رہے ہیں، جی منہ میں کچھ ہو تو نہیں رہا، ہاں رال تو نہیں ٹپکنا شروع ہو جائے گی، کتنے آرام سے کھا لیتے ہیں۔ کبھی غور کیا، یہ چاول ہم کھا رہے ہوتے ہیں، یہ چاول کا دانا کیسے پہنچا ہمارے اس منہ کے اندر؟ کہاں وہ بیج کے ڈالنے سے پہلے زمین کی تیاری کا معاملہ، زمین پر فصل ہل چلانے کا معاملہ، زمین کو تیار کرنے کا معاملہ، زمین میں بیج ڈالے جانے کا معاملہ، زمین کو برابر کر دیے جانے کا معاملہ، زمین کو پانی دیے جانے کا معاملہ، اندر بیج کی رکھوالی کون کر رہا ہے، اس کو نشوونما کون دے رہا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی۔ یہ ذکر ابھی آگے چل کر بھی آئے گا۔ اس کے بعد سورج کی روشنی کا معاملہ، بارش کے پانی کا معاملہ، تم برسا رہے ہو بارش،
تم نے سورج کو بنایا, سورج کی روشنی تم دے رہے ہو, اس کی حرارت تم دے رہے ہو. یہ غور فکر کی ہمیں دعوت دی جا رہی ہے. وہاں سے شروع کریں, پھر فصل کا اگ آنا, اپنے جوبن پر ہونا, پھر اس کا اگ آنا, پھر اس کا کٹ جانا, پھر اس کا کمپائل ہونا, جمع ہونا, پھر کھیتوں سے شہروں میں اور بڑے شہروں میں پہنچنا, دنیا بھر کے اندر پہنچنا, وہاں سے مارکیٹس کے اندر پہنچنا, خود بخود چل رہا ہے. عجیب بات ہے. ہاں, کتنے ہاتھوں سے ہو کر ایک ایک دانہ میرے اور آپ کے منہ میں ایک لقمے کی صورت میں جا رہا ہوتا ہے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. کبھی ہم غور کرتے, مال مفت دل بے رحم کا معاملہ کر لیتے, خوب کھاتے ہیں, شکر بھی اللہ کا ادا نہیں کرتے. اللہ اکبر کبیرہ. اگلا نقطہ, اگر وہ اسی پر غور کر لے تو اسے اپنے رب کی ناشکری کی کبھی جرت نہیں ہو سکتی. کھانے کے محتاج, پینے کے محتاج. ایک عجیب نقطہ ہے, آپ کو معلوم ہے کہ مسیحیت کے ماننے والوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو معاذ اللہ خدا کہہ دیا, حضرت بی بی مریم سلام علیہا کو بھی اللہ کی الوہیت میں شامل کر دیا. شرک کرنے لگے تھے مسیحیت کے ماننے والے. اللہ تعالیٰ نے تین الفاظ استعمال فرمائے, توجہ کیجئے گا. اللہ فرماتا ہے کانا یاکلان الطعام, عیسیٰ علیہ السلام بھی اور بی بی مریم سلام علیہا بھی دونوں کھانا کھاتے تھے. اب کھانا میں بھی کھاتا ہوں, آپ بھی کھاتے ہیں, مگر یہ جملہ قرآن میں لکھا ہوا ہے. سمجھ آ رہی ہے بات؟ ناظرین کرام توجہ کیجئے گا, ہم سب کھانا کھاتے ہیں, صبح دوپہر شام کھاتے پیتے رہتے ہیں الحمدللہ. اللہ نے قرآن میں یہ جملہ کیوں نقل کیا؟ یہ بتانے کے لیے کہ تم نے عیسیٰ کو خدا کا درجہ دے دیا معاذ اللہ, خدا کا بیٹا قرار دے دیا معاذ اللہ, خدا کی خدائی میں شامل کر دیا معاذ اللہ, تم نے بی بی مریم سلام علیہا کو اللہ کی الوہیت میں شامل کر دیا. ارے وہ دونوں کھانا کھاتے تھے, اور جو کھاتا ہو وہ محتاج ہوتا ہے, اور محتاج معبود نہیں ہو سکتا. سمجھ آ رہی ہے بات؟ انسان کس قدر بے بس, کھانے کا محتاج, پینے کا محتاج, ہوا کا محتاج, آکسیجن کا محتاج, اینڈ سو آن. یہ ہے جو اللہ سادہ انداز میں بندوں کو غور فکر کی دعوت دے رہا ہے. اپنے رب کی نعمتوں پر غور فکر کرو, اور اس کو پہچانو, اور اس کو مانو, اور اس کی مانو. یہ میرا اور آپ کے لیے بھی ہے. ناشکروں کو تو سمجھایا جا رہا ہے, کافروں کو تو سمجھایا جا رہا ہے, ہم اور آپ بھی تو اللہ کی نعمت روزانہ استعمال کر رہے ہیں, ہمیں بھی تو پڑھوایا جاتا ہے 31 مرتبہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. یہ غور و فکر کی دعوت ہمیں دی جا رہی ہے کہ ہم بھی اللہ کو تو مانتے ہیں نا. یہ جب غور و فکر کریں گے تو اللہ کی نعمتوں کا اور احساس ہوگا, اپنی بے بسی, اپنی محتاجی, اور اپنی اوقات کا بھی پتہ چلے گا. ہاں, اور اس کی عظمت کا بھی احساس ہوگا. اب اس کے احکام کو ماننا, اس کا شکر گزار بننا, اس کے سامنے جھکنا آسان ہوگا. یہ وہ سادہ انداز ہے غور و فکر کی دعوت کا جو جا بجا قرآن حکیم نے استعمال فرمایا. تو یہاں پر ذکر آ رہا ہے کہ انسان اپنی غذا کے امور پر ہی غور و فکر کر لے. اگلی آیت ہے سورہ عبس کی آیت نمبر 25, ارشاد ہوا اَنَّا سَبَبْنَا الْمَاءَ سَبَّا, ترجمہ بے شک ہم نے خوب پانی برسایا. اس آیت کی تشریح کی طرف چلتے ہیں. ایک ہی نقطہ, اللہ تعالیٰ آسمان سے خوب بارش نازل فرماتا ہے. بارش کا نظام, واٹر سائیکل جا بجا قرآن میں ذکر ہوا. ہم سمجھتے ہوئے آ رہے ہیں بخارات کا اٹھنا سمندروں سے ایویپریشن کی صورت میں, اوپر جا کر بادلوں کی شکل اختیار کرنا, بادلوں کا ملنا, اور پھر ان کا چلایا جانا, پھر ان کا پھاڑا جانا, ان سے پانی کا برسایا جانا, اس پانی کو گلیشیئرز کی صورت میں پہاڑوں پر برف کی صورت میں جمع دیا جانا, اسٹوریج کا اتنا بڑا انتظام, وہاں سے پانی کا بہاؤ, پھر دریاؤں میں پانی کا آنا, سمندروں میں آنا, پھر وہاں سے ایویپریشن. اللہ اکبر, کس قدر اللہ کی قدرت کے نظارے اس بارش کے عمل میں بھی موجود ہیں. ایک وقفہ لیتے ہیں, اس کے بعد اگلی مزید چند آیات کا مطالعہ آپ کی خدمت پیش کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, پروگرام بصیرت القرآن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اگلی آیت کا مطالعہ شروع کرتے ہیں. سورہ عبس کی آیت نمبر ہے 26, اللہ تعالیٰ کی نعمتیں, ان کا تذکرہ ہو رہا ہے. سورہ عبس کی آیت نمبر 26 میں ارشاد ہوا ثم شققنا الارض شقا, اس آیت کا ترجمہ پھر ہم نے زمین کو چیر کر پھاڑا. یہ آیت نمبر 26 کا ترجمہ ہوا. تشریح کی طرف چلتے ہیں. ایک ہی نقطہ ہے, زمین پانی کو جذب کرتی ہے اور اس کے اندر موجود بیجوں سے کوپلیں باہر نکل آتی ہیں. اللہ اکبر کبیرہ. یہ بارش کا برسنا, زمین اس کے پانی کو اپنے اندر جذب کرتی ہے. کسان نے تو بیج ڈال کر زمین کو برابر کر دیا تھا, اندر اس بیج کی آبیاری کون کر رہا ہے, اس کی نشوونما کون کر رہا ہے, اس کی حفاظت کون کر رہا ہے, اس کو پروان کون چڑھا رہا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی. تو زمین کو پھاڑ دیتا ہے اللہ, یہ پانی جذب کرتی ہے زمین, اور بیجوں سے کوپلیں باہر نکلتی ہیں, اور پھر وہ فصل کے اگنے کا عمل, اس کا پروسیس زمین سے باہر آگے بڑھتا ہوا چلا جاتا ہے. اگلا بیان سورہ عبس کی آیت نمبر 27, فَأَمْبَتْنَا فِيهَا حَبَّا, اس کا ترجمہ پھر ہم نے اس میں اگایا اناج. یہ آیت نمبر 27 کا ترجمہ. تشریح کے والے سے پہلا ایک ہی نقطہ اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا.
پھر پانی سے اللہ تعالیٰ انسان کے لیے اناج کے دانے نکالتا ہے. اللہ اکبر, کیا کچھ کھا رہے ہیں, گندم بھی استعمال کر رہے ہیں اور چاول بھی استعمال کر رہے ہیں اور نہ جانے کتنے اور سبزیوں کو اور نباتات کو اور پھلوں کو وغیرہ وغیرہ. اللہ کی زمین ایک ہے, سورج کی روشنی ایک ہے, برسنے والا پانی ایک ہے, ذرا ذرا کے بیچ سے فرق پڑتا ہے اور کیا سے کیا اگ آتا ہے اور ہم اس کو بڑے آرام سے استعمال کر رہے ہوتے ہیں. مگر اگانے والا کون, عطا کرنے والا کون؟ اللہ سبحانہ وتعالی. ظاہر کا سبب ہے یہ کسان ہے, یہ ہل چلاتا ہے. آج مشینری استعمال کی جا رہی ہے, آج تو آٹومیشن پہ کلٹیویشن آ گئی ہے, لیکن سارا اذن کس کا چلتا ہے؟ اللہ کا. سارا اختیار کس کا چلتا ہے؟ اللہ کا. اگلا بیان سورہ عبس کی آیت نمبر 28, وَعِنَبًا وَقَضُبًا, اس کا ترجمہ اور انگور اور ترکاری. یہ آیت نمبر 28 کا ترجمہ, تشریح میں مختصر سا نقطہ, اور انگور اور سبزیاں اگاتا ہے. انگور جب قرآن کا نزول ہو رہا تھا تو جن پھلوں کو اس وقت کے ماحول کے لوگ جانتے تھے قرآن نے ان کا ذکر کیا. اگر آج ہم اور آپ آم استعمال کریں تو آم بھی کون عطا کرتا ہے؟ اللہ. یہ باتیں پہلے بھی ہم کر چکے ہیں, ٹھیک ہے. تو سبزیاں اگا رہا ہے اللہ, انگور عطا کر رہا ہے اللہ. اگلا بیان آیت نمبر 29, وَزَيْتُونَ وَنَخْلَ, اور زیتون اور کھجور. اس ترجمہ ہوا آیت نمبر 29 کا, تشریح میں ایک ہی مختصر نقطہ, اور طرح طرح کے میوے مثلا زیتون اور کھجوریں. یہ بھی کون عطا کر رہا ہے؟ اللہ. ہاں اتنا ضرور ہے, قرآن جن پھلوں کا ذکر کرتا ہے, جن میوہ جات کا ذکر کرتا ہے, ان میں بڑی تاثیر اللہ تعالیٰ نے رکھی. زیتون کا ذکر قرآن میں تو زیتون میں بڑے فوائد اللہ نے رکھے, کھجور کا ذکر قرآن میں تو کھجور میں بڑے فوائد ہیں, اینڈ سو آن. لیکن اس پر اپنی جگہ کلام کرنا وہ بنتا ہے, اور اس پر اہل علم نے کلام بھی کیا کہ قرآن نے جن پھلوں کا ذکر کیا ان کی کیا کیا تاثیر, ان کے کیا کیا فوائد, ان کو الگ سے بھی بیان کیا جاتا ہے. اگلا بیان سورہ عبس کی آیت نمبر 30, وَحَدَائِقَ غُلْبَ, اس کا ترجمہ اور گھنے باغات. ایک طرف وہ جنگلات, وہ بھی اللہ نے عطا فرمایا, دنیا میں کہاں کہاں بیوٹی نہیں ہے, اور یہ پاکستان اللہ اکبر کبیرہ, اس کے بھی بعض علاقوں کو بلکہ کئی علاقوں کو اللہ نے نیچرل بیوٹی عطا کی ہے. البتہ اس نیچرل بیوٹی میں اصل بیوٹی برکت والی کب آئے گی؟ جب خالق کائنات کے اس کلام کو اس پاکستان میں ہم نافذ کریں گے جس کے لیے پاکستان ہم نے حاصل کیا تھا. تو نہ صرف بہرحال پاکستان, دنیا بھر میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کے نظارے ہمارے سامنے. یہ گھنے باغات بھی کون عطا کر رہا ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ. یہ آیت نمبر 30 کا ترجمہ ہوا تھا, تشریح کا نقطہ میں نے بیان کر دیا, میں آپ کے سامنے پڑھ بھی دیتا ہوں. اور پھلوں کے گھنے باغات اگاتا ہے کون؟ اللہ سبحانہ وتعالی. تو اناج ہو, ترکاری ہو, انگور ہو, کھجوریں ہو, باغات ہو, کون عطا کر رہا ہے؟ اللہ. اگلا بیان سورہ عبس کی آیت نمبر 31, وَفَاكِهَةً وَأَبَّا, اور پھل اور چارہ. یہ ترجمہ بھی ہو گیا آیت نمبر 31 کا. ابا یہ عربی میں کسے کہتے ہیں؟ چارے کو کہا جاتا ہے, ٹھیک ہے. الفاظ کیا ہیں؟ وفاکہتوں و ابا, ٹھیک ہے. تو یہاں پر پھل اور چارہ اس کا مفہوم ہے. تشریح کے حوالے سے ایک ہی نقطہ, اس کے علاوہ میوے اور جانوروں کے لیے گھاس اگاتا ہے کون؟ اللہ سبحانہ وتعالی. یہ کروڑ ہا کروڑ جانور پل رہے ہیں, ان کی غذا بھی زمین سے آ رہی ہے. یہ ارب ہا ارب انسان پل رہے ہیں, یعنی ان کی پرورش ہو رہی ہے. ان کی غذا کہاں سے آ رہی ہے؟ زمین سے. یہ سب بیان کرنے کے بعد اگلی اور آخری آیت آج کے مطالعے کے اعتبار سے سورہ عبس کی آیت نمبر 32 ارشاد ہوا, مَتَاعًا لَكُمْ وَلِأَنْعَامِكُمْ, اس کا ترجمہ فائدے کا سامان ہے تمہارے لیے اور تمہارے چوپایوں کے لیے. یہ آیت نمبر 32 کا مفہوم ترجمہ, تشریح کے والے سے پہلا نقطہ, یہ ساری نعمتیں انسان اور اس کی خدمت کرنے والے چوپایوں کے لیے ہیں تاکہ وہ اپنا پیٹ بھر سکیں. یہ سب کچھ اللہ کی عطا, خالق بھی وہ ہے اور منعم نعمتیں دینے والا بھی وہ ہے. اگلا اور آخری نقطہ اس آیت کی تشریح میں, اگر انسان اس حیرت انگیز انتظام پر غور کرے تو اس کے دل میں اللہ تعالیٰ کے لیے شکر گزاری اور ایمان و تسلیم کا جذبہ ابھرے گا. ایمان و تسلیم سے مراد ماننا اور تسلیم, جھک جانا. اگر ان نعمتوں پر غور و فکر ہوگا تو ایمان پیدا ہوگا اور تسلیم یعنی جھک جانے کی روش بھی پیدا ہوگی. یہ بات پہلے بھی ذکر کی جا چکی. ان نعمتوں کا بیان ہم ایمان والوں کے لیے بھی ہے کہ ہم غور و فکر کریں گے تو ایمان بڑھے گا, اللہ تعالیٰ کی عظمت بڑھے گی, اور تسلیم جھک جانے کی روش اور شکر گزاری کا رویہ بھی ہمارے اندر بڑھتا چلا جائے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام, الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا بیان ہوا مکمل. اب وقت ہے سوالات کا, چلتے ہیں ہمارے ساتھیوں کے جانب اور ان سے دریافت کرتے ہیں کہ آج ہم سے کیا معلوم کرنا چاہتے ہیں. جی بیٹا, پہلا سوال آپ کی طرف سے. میرا آپ سے سوال ہے کہ شکر کا مفہوم بیان کر دیجئے. ماشاءاللہ, شکر کا مفہوم بیان کر دیجئے. شکر کہتے ہیں بیٹا تصور النعمہ و اظہارہا. اہل علم نے اس کو بیان فرمایا, لغت کے اعتبار سے بھی شکر کا مطلب ہے نعمت کا تصور کرنا
اور اس تصور کا پھر اظہار کرنا. کیا مطلب؟ اللہ تعالیٰ کے تعلق سے کیا ہے؟ جو کچھ ہمارے پاس ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عطا ہے. اس بات کو ماننا اور اس کا اظہار بھی کرنا, الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ, میں کامیاب ہوا. نہیں نہیں نہیں, اللہ تعالیٰ نے مجھے کامیابی عطا فرمائی. ہاں جی, میں الیکشن جیت گیا. نہ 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 جی, اگر تجھے آج اختیار دیا تو اللہ تعالیٰ نے دیا. جی, میرا کاروبار چمک گیا. نہ نہ نہ, میرے رب نے مجھے برکت عطا فرمائی. ٹھیک ہے, تو نعمت کا اعتراف اور اس کا پھر اظہار کرنا کہ جو کچھ میرے پاس وہ میرے رب کی عطا ہے. اور ہر نماز کی ہر رکعت میں سورۃ الفاتحہ کی پہلی آیت میں بار بار کیا ہے, جو بار بار سمرات بار بار ہم دہراتے ہیں نا, سورۃ فاتحہ الحمدللہ رب العالمین. جی بیٹا, آپ کا سوال ہے. میرا آپ سے سوال ہے کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کے لیے ہمیں کیا عمل اختیار کرنا چاہیے؟ ماشاءاللہ, شکر کا مفہوم آ گیا. اب شکر کے لیے کیا عمل اختیار کریں؟ اچھا, امام راغب اصفہانی, کیا نام ہے؟ امام راغب اصفہانی رحمۃ اللہ علیہ, ان کی بہت مشہور ایک کمپائلیشن ہے المفردات القرآن. قرآن کے ایک لفظ پر انہوں نے غور و فکر کیا اور عربی اسلوب کے اعتبار سے اس کی تفصیل کو بیان کیا. تو وہ کہتے ہیں شکر کیا ہے؟ تصور نعمہ و اظہار ہوا. پہلے سوال کے جواب میں میں نے عرض کیا نا کہ نعمت کا تصور کرنا اور اس کا اظہار کرنا. پھر وہ فرماتے ہیں شکر کے تین درجے ہیں. کتنے؟ تین درجے ہیں. ایک ہے بالقل, دل سے, ایک ہے باللسان, زبان سے, اور ایک ہے بالجوارح, پورے وجود سے. دل سے شکر کیا ہے؟ تسلیم کرو, اعتراف کرو اللہ تعالیٰ کی عطا. زبان سے شکر کیا ہے؟ الحمدللہ الحمدللہ. اور اس کا بہترین ذریعہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی مسنون دعائیں ہیں. ٹھیک ہے, ہر موقع کی دعا حضور نے سکھائی صلی اللہ علیہ وسلم. پورے وجود سے شکر کیا ہے؟ یہ جسم کس کا ہے؟ میرا. ہاں ہے تو میں کہتا ہوں میرا, لیکن ہے کس کا اصل میں؟ اللہ کا. تو وہ نہیں چلے گا, میرا جسم میری مرضی, یہ نہیں چلے گا. اس کی عطا, اس کی ملکیت, مرضی اس کی. تو اب اس وجود کو اللہ تعالیٰ کی فرما برداری میں اختیار کرنا ہے, نا فرمانی میں اختیار نہیں کرنا. یہ ہے بالجوارح, پورے وجود سے شکر. تو دل سے بھی شکر ادا کرنا, زبان سے بھی شکر ادا کرنا, پورے وجود سے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا. ٹھیک. جی آپ کا سوال. میرا آپ سے سوال ہے شکر کا فائدہ کیا ہے؟ ہاں, وہ کہتے ہیں نا دنیا میں ہم لوگ کہتے ہیں دو پیسے کا فائدہ ہوگا تو کام کریں گے. صحیح ہے, ہم بھی کمزور ہیں نا, اور اللہ ہمارا خالق. بہت اچھا سوال ہے. اللہ تعالیٰ ہمارا خالق ہے نا, اللہ کو پتا ہے اس کے سامنے کوئی فائدہ ہوگا تو یہ کام کرے گا. تو اللہ تعالیٰ نے بھی فائدے بیان فرمایا. جنت نہیں سب سے بڑا فائدہ؟ اللہ اکبر, اللہ تعالیٰ نے خود بیان فرمایا نا. تو یہ سوال بنتا ہے کیونکہ ہم انسان ہیں, کمزور ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمارا خالق ہے, اس کو ہماری کمزوریوں کا پتا ہے, اس نے ہمیں ترغیب دلائی, تشویق دلائی. اب قرآن کریم ایک جگہ ہے, ان تشکرو یرضہ لکم, اگر تم شکر ادا کرو گے تو اللہ اسے تمہارے لیے پسند فرماتا ہے. تو اللہ کو پسند ہے کہ بندہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے, تو اللہ کی رضا ملے گی انشاءاللہ. ٹھیک ہے. نمبر دو, قرآن میں جگہ ذکر آتا ہے نا, سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 7 میں, لئن شکرتم لازیدنکم, اگر تم شکر ادا کرو گے تو میں تمہیں مزید نعمت عطا کروں گا. ٹھیک ہے. تو پتہ چلا کہ اگر ہم چاہتے ہیں جو مل چکا اس میں بڑھوتری ہو جائے. میں بھی چاہتا ہوں, آپ بھی چاہتے ہیں, کیا خیال ہے؟ جتنے جیب میں پیسہ اور چاہتے ہیں نا, اسمارٹ فون جو بھی تو اگر چاہتے ہیں نا. ٹھیک ہے. تو اگر ہم چاہتے ہیں اور ہمیں عطا ہو اللہ کی طرف سے, تو جو مل چکا اس پر شکر کریں. عام طور پر کیا ہوتا ہے, میرے پاس یہ نہیں ہے, میرے پاس وہ نہیں ہے, یہ ناشکری ہے. ہونا کیا چاہیے؟ ارے میرے پاس تو یہ بھی ہے, اس کے پاس تو ٹانگے نہیں, میرے پاس ٹانگے بھی ہیں. اس کے پاس آنکھ نہیں, میرے پاس تو آنکھ بھی ہے دیکھنے کو. ہاں, اس کے پاس تو جھوپڑی بھی نہیں ہے, میرے پاس چھوٹا سا گھر تو ہے رہنے کو, چاہے کرائے گا یوں نہ. سمجھ آ رہی بات؟ یہ حدیث شریف میں اپنے سے نیچے والوں کو دیکھو گے تو شکر کا جذبہ پیدا ہوگا. اگر شکر کریں گے تو اللہ کہتے اور عطا کروں گا. تو یہ تو فارمولا اللہ تعالیٰ نے عطا فرما دیا. ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَسَنَجْزِ الشَّاكِرِينَ, شکر کرنے والوں کو انقریب ہم بدلہ عطا کریں گے. تو شکر کرے تو اللہ راضی ہوتا ہے, شکر کرے تو اللہ مزید نعمت عطا فرمائے گا, اور شکر کرے تو اللہ بہترین اجر بھی عطا فرمائے گا. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو شکر گزار بندوں میں شامل فرمائے. ناظرین کرام, الحمدللہ سوالات ان کے جوابات بھی آپ کے خدمت میں پیش کیے گئے. پروگرام کے آخری لمحات اور آخری مختصر سیگمنٹ, سب سے پہلے قرآنی معلومات کا نقطہ. 28 پارہ سورۃ تغابن. سورۃ تغابن میں دعوت ایمان اور حقیقی ایمان کے ثمرات و نتائج کا ذکر ہے. توحید, رسالت اور آخرت کی قبولیت, یعنی اس عقیدے کو قبول کرنے کی دعوت ہے, اور جو قبول کرے ان کا حسین انجام بھی بیان ہوا. جب سچا ایمان دل میں ہو تو انسان میں صبر کی, توکل کی, اللہ اور اس کے رسول علیہ السلام کی اطاعت اور دیگر صلاحیتیں اور صفات پیدا ہوتی. ان ثمرات کا بیان بھی سورہ تغابن میں ہے. اس کے بعد حاصل مطالعہ, ریکیپ یا خلاصہ, آج بھی تین باتیں سوارے سے. پہلی بات, اللہ تعالیٰ پانی سے انسان کے لیے اناج, انگور اور سبزیاں اگاتا ہے.
اگلا نقطہ حاصل مطالعہ میں اللہ تعالیٰ پھلوں کے گھنے باغات میوے اور جانوروں کے لیے گھاس اگاتا ہے اور آخری نقطہ ہے زمین سے پیدا کی جانے والی تمام نعمت انسان اور اس کے چوپایوں کے لیے فائدے کا سامان ہے اور اس کا احساس ہوگا تو شکر کا جذبہ ہمارے اندر بڑھے گا اس کے بعد چلتے ہیں جائزے کی طرف یعنی سیلف اسسمنٹ کہاں کھڑے ہیں تین سوالات آج بھی ہیں پہلا سوال میرے اور آپ کے لیے کیا ہم اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے حیرت انگیز نظام پر غور و فکر کرتے ہیں بس سورج نکلتا ہے بھائی یہ بھی تو غور کرو نکالتا کون ہے ہے نا ناسا کی شٹل وہاں وہاں چلی گئی وہ وہاں وہاں جہاں گئی ہے اس وہاں وہاں کو پیدا کس نے کی ہے نا ایکسپینڈنگ یونیورس ہم نے ایجاد کر لی جناب دس یونیورس از ایکسپینڈنگ تو ہو از ایکسپینڈنگ دا یونیورس کون ہے جس کائنات کو وسعت دے رہا ہے یہ بھی تو غور کرو سائنس بتاتی کہ ایسا ہو رہا ہے عقیدہ بتاتا ہے کہ اللہ ایسا کر رہا ہے یہ فرق ہے بس تو سائنس بتاتی کہ ایسا ہو رہا ہے اور عقیدہ اور ایمان بتاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسا کر رہا ہے کیا ہم غور و فکر کرتے ہیں اگلا سوال ہے کیا ہم اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ نعمتوں کا شکر ادا کرنے کا اہتمام کرتے ہیں تینوں سوالات ماشاءاللہ شکر پر آگے شکر کسے کہتے ہیں شکر کا طریقہ کیا ہے اور شکر کا فائدہ کیا ہے اب آگے چلیں شکر کرنا ہے میں نے اور آپ نے اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے اگلا سوال جائزے کے طور پر کیا ہم اللہ تعالیٰ کی احسانات کو یاد کرتے ہوئے اس کی اطاعت و فرما برداری کرتے ہیں دنیا میں چھوٹا سا کوئی گفٹ دیتا ہے ہم کہتے ہیں تھینک یو بڑا گفٹ دیتا ہے تو بہت بڑا تھینک یو اور بہت ہی بڑا گفٹ دیا تو زندگی بھر تھینک یو وہ اس کو بھی پیدا کرنے والا اللہ جی تو اللہ کا شکر کرتے ہیں کہ نہیں اور جس نے بڑا ہم پر احسان کیا پوری زندگی جھکے رہتے ہیں اس کی غلط بات کو بھی مان رہے ہوتے ہیں تو اللہ تو ساری دنیا کو گفٹس ہی گفٹس دینے والا ہے پوری کائنات کا بنانے چلانے والا کروڑا کروڑ نعمتیں دینے والا ہے اب اس کے انعامات کا احساس کر کے اس کے سامنے جھکتے ہیں کہ نہیں جھکتے غور کرنا چاہیے بندوں کی مان کے بندوں کے سامنے جھک رہے ہیں شرم نہیں آتی خالق کو نہیں مانتے اور اس کے سامنے نہیں جھکتے بندے ہمارے جیسے کمزور اور محتاج ان کی غلط باتوں کے سامنے بھی جھک جاتے ہیں اور خالق کائنات جو ہمارا خالق ہے مالک ہے رازق ہے وہ سارے احکامات عطا فرما رہے ہیں اور اس کے سامنے جھکنے کو تیار نہیں ہمیں شرم آنی چاہیے غور کرنا چاہیے اس کے بعد چلتے ہیں آخری دو باتیں گزشتہ سوال کا جواب سورۃ الانفال کی کس آیت میں ذکر ہے کہ جب قرآن کریم کی آیات کی تلاوت کی جاتی ہے تو ایمان میں اضافہ ہوتا ہے درست جواب ہے سورۃ الانفال آیت نمبر 2 اذا تلیت علیہم آیاتہ زادتہم ایمانا قرآن کی عظمت و شان کیا جب ایمان والوں کے سامنے قرآن کریم کی آیات کی تلاوت کی جاتی ہے ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے اللہ ہمیں بھی ایمان کی مزید بڑوتنی عطا فرمائے آیات قرآنی کے ذریعے درست جواب سورۃ الانفال آیت نمبر 2 آج کا سوال نوٹ کیجئے گا سورۃ الانفال کی کس آیت میں ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پکار پر عمل کرو کہ اسی میں تمہاری اصل زندگی ہے سورۃ الانفال کی آیات کی رینج نہیں دے رہے کیونکہ 75 آیات ہیں اور وہ آپ تلاش کر لیں گے سوال نوٹ کیجئے گا سورۃ الانفال کی کس آیت میں ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پکار پر عمل کرو کہ اسی میں تمہاری اصل زندگی ہے درست جواب انشاءاللہ آگے پروگرام آپ سے شیئر کریں گے اور اسی کے ساتھ چاہیں گے اجازت اسی کے وقت اور پروگرام کا مکمل آپ تمام ساتھیوں کا بہت شکریہ اللہ تعالیٰ آپ کے اخلاص علم اور عمل میں ترقی عطا فرمائے ناظرین کرام ہم سب کو ہماری پوری ٹیم کو ہمارے قاری صاحب کو تمام تعاون کرنے والوں کو کیو ٹی وی کے انتظامیہ کو اور تمام مسلمانوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھے اے اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں اپنی نعمتوں کی قدر کرنے کی توفیق دے شکر ادا کرنے کی توفیق دے اور ناشکری کے رویے سے اے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما آمین یا رب العالمین واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ